أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مؤمنوں کو مبارک علی آ گئے جب ولی آ گئے زندگی آ گئی مومنوں کو مبارک علی آ گئے کریم اللہ اس مرحوم کے درجات بلند فرما ان کے سیئات کو حسنات میں تبدیل فرما کریم اللہ ان کی قبر کو منور اور روشن فرما قرار دے کریم اللہ اپنی عزت جلال کا واسطہ محمد اور محمد کی پاک آل کا واسطہ ان کے پسمندگان کو صبر جمیل عاد نہ فرما کریم اللہ یہ سلسلہ تا قیام قیامت قائم و دائم فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام علیکم پیر صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے اس میں کیا ڈالا ہے بیچ میں نکال کے لاؤ ایک توڑا کوئی بھی لے کے آ جاؤ بیچ میں آگے سے لے آؤ بیچ میں کوئی بھی اٹھاؤ کوئی بیچ میں ایک یہ لے آؤ لے آؤ لے آؤ لے آؤ لے آؤ دکھاؤ کیا ڈالا ہے دکھاؤ اس میں کیا کیا ہے نمبر ون 2 کلو گھی اور کیا ہے جی 2 کلو شوگر چینی 2 یہ کیا ہے 2.5 کلو چاول 2.5 کلو چاول اور 6 پیکٹ سیویوں کے 6 پیکٹ سیویوں کے اور جناب 1 کلو سرف 5 اور 20 کلو جی آٹا 20 کلو آٹا ڈالو جی واپس شکریہ پیر صاحب خورشید مقصود مائی گھر محمد اقبال نسیم بی بی گھر حضرت محمد اسلام نسیم بی بی گھر حضرت محمد اسلام نسیم بی بی آشو بی بی گھر حضرت غلام یاسین آشو بی بی
محمود پیو دے نام ملک نباہو محمد پروین بی بی گھر دا ملک عابد شبیر احمد محمد شمو مئی گھر غلام فرید محمد